Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start the second short story, Rappaccini's daughter. ठीक है, एक प्रोफेसर रैपासिनी है, उसकी बेटी है, उसके बारे में ये शॉर्ट स्टोरी है and it is written by Nathaniel Hawthorne. So today we are going to discuss the first question of the short story, which is discuss the theme of the short story. Theme क्या होता है कि theme is the central idea of a written work which the writer want to convey. ठीक है, कि कोई भी आइडिया है, मेन आइडिया है, राइटर उस स्टोरी के थ्रू हमें क्या समझाना चाहता है, क्या पैगाम देना चाहता है, वो थीम है और उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे. Theme of the story is man's inhuman lust for knowledge and power. तो क्या है इस थीम का, जो इस स्टोरी का जो थीम है वो है किसी इंसानों की जो गैर इंसानी ख्वाहिशात होती हैं इल्म के लिए और ताकत के लिए. ठीक है, कि इंसान अपनी इस ताकत के हसूल के लिए बहुत आगे निकल जाता है. ठीक है, कि वो गैर इंसानी तरीके इख्तियार कर लेता है. फिर साइंटिस्ट वर्क फॉर पावर थ्रू नॉलेज, कि जो साइंटिस्ट होते हैं, साइंसदान होते हैं, वो पावर गेन करना चाहते हैं लेकिन इल्म के ज़रिए अपने इल्म को इस्तेमाल करते हैं, साइंसी इल्म को इस्तेमाल करते हैं. दे आर एम्बिशियस टू रूल ओवर द रूलर्स थ्रू देयर पावर ऑफ नॉलेज. तो वो किस चीज़ के शौकीन होते हैं, उन्हें शौक़ होता है कि वो जो हुक्मरान हैं उनके ऊपर भी हुक्म चलाएं अपने इल्म की ताकत के ज़रिए. एंड दे डू नॉट बॉदर अबाउट ह्यूमन एस्पेक्ट्स ऑफ देयर वर्क. ठीक है, जो इंसानी पहलू है कि उसके जो वो काम कर रहे हैं, जो वो कोई चीज़ें ईजाद कर रहे हैं, डिस्कवरीज़ कर रहे हैं, इन्वेंशंस कर रहे हैं, इंसानों पर उसका क्या असर होगा, इसके बारे में वो बिल्कुल भी नहीं सोचते. फिर प्रोफेसर रैपासिनी इज़ टिपिकल साइंटिस्ट. वो बिल्कुल एक आम साइंटिस्ट है जैसे कि बाकी साइंटिस्ट होते हैं. हिज लस्ट फॉर पावर लीड्स हिम टू एक्सपेरिमेंटिंग विद पॉइजन्स. ठीक है, कि जो वो उसकी ख्वाहिश है ताकत हासिल करने के लिए, तो वो उसकी वजह से जहर के ऊपर तजर्बात शुरू कर देता है. ठीक है, तो उसका नतीजा क्या निकलता है? द रिज़ल्ट ऑफ हिज वर्क इज़ अ हॉरिबल वेराइटी ऑफ डेडली पॉइजन्स. क्योंकि वो जितने भी तजर्बात करता है तो उसके नतीजे के तौर पे क्या है कि खौफनाक किस्म के काफ़ी इकसाम के वो जहर बना लेता है. पॉइजनस हर्ब developed by him make his garden a zone of death. ठीक है, a valley of death. कि जो वो अपने गार्डन के अंदर जड़ी बूटियाँ उगाता है, फूल उगाता है, पौधे उगाता है जहर बनाने के लिए, उसकी वजह से उसका जो पूरा गार्डन है वो मौत की एक वादी में बदल जाता है. And some of the herbs are so lethal that even their smell can kill a man. जो उसने बाग लगाया होता है, ठीक है, जो उसका गार्डन है, उस यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है लीथल, मोहलक को कहते हैं. ठीक है, कि उसमें कुछ झाड़ियाँ और बूटियाँ जो हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, वो इतनी के ख़तरनाक और मोहलक हैं कि उनकी जो स्मेल है वो भी एक इंसान को मार सकती है. ब्रीदिंग द पॉइजनस एयर ऑफ द गार्डन मेक्स द प्रोफेसर एंड हिज डॉटर इम्यून टू पॉइजन. यहाँ वर्ड यूज़ हुआ है इम्यून. ठीक है, किसी भी चीज़ के बारे में क़ुव्वत मदाफ़त पैदा कर लेना. ठीक है, कि क्योंकि वो वहाँ पे झाड़ियाँ हैं, पॉइजनस जो हैं प्लांट्स हैं, तो उनकी स्मेल भी वहाँ पे होती है. तो उस एटमॉस्फेयर के अंदर जब वो सांस लेते हैं प्रोफेसर और उसकी बेटी, तो उनमें जहर के ख़िलाफ़ एक क़ुव्वत मदाफ़त पैदा हो जाती है. और उसकी वजह से क्या होता है कि नो पॉइज़न कैन किल दैम, कि कोई भी जहर उनको मार नहीं सकता. लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ है, अगर वो कोई तरियाक इस्तेमाल करें, कोई एंटीडोट इस्तेमाल करें, तो वो उन्हें मार सकती है. बट एनी एंटीडोट कैन किल देम बिकॉज पॉइजन इज़ द ब्रीथ ऑफ देयर लाइफ. क्योंकि उनकी सांसों में, उनके पूरे जिस्म में जहर ही रच बस जाता है
تو اگر وہ زہر کو ختم کر دیا جائے یا ختم کرنے کے لیے کوئی اینٹیڈوٹ یا کوئی تریاق استعمال کیا جائے تو وہ مر جائیں گے، کیونکہ زہر ہی اب ان کی زندگی بن چکا ہے. So the professor's daughter dies at the moment she drinks a few drops of Bagliani's antidote. تو ہم اس سٹوری میں کیا دیکھتے ہیں کہ وین گیوانی جو لور آف ہر ڈاٹر بیٹرس وہ چاہتا ہے کہ وہ اس کو زہر کے اثر سے نکالے، تو وہ اس کو ایک اینٹیڈوٹ لا کے دیتا ہے پروفیسر باگلیانی کی. تو جیسے ہی وہ اینٹیڈوٹ لیتی ہے تو اس کی موت ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، پروفیسرز ڈاٹر ڈائز ایٹ دا مومنٹ، اسی لمحے اس کی موت ہو جاتی ہے. شی ڈرنکس اے فیو ڈراپس آف باگلیانیز اینٹیڈوٹ، جس ہی لمحے وہ اس اینٹیڈوٹ کے کچھ قطرے پیتی ہے. دا ڈیتھ آف پروفیسرز اونلی ڈاٹر از دا مورل لیسن آف دا اسٹوری. پھر اس اسٹوری کو جب ہم پڑھتے ہیں کہ جس کا اینڈ کیا ہوتا ہے کہ اس کی بیٹی مر جاتی ہے، اور جو اس بیٹی کا جو مرنا ہے اٹ از دا مورل لیسن، اٹ از دا تھیم آف دا اسٹوری. ٹھیک ہے، کہ اگر کوئی اس طرح نالج یا لسٹ کی پاور کے پیچھے بھاگے تو آخر اس کا انجام کیا ہوتا ہے، اس کو بہت بڑے نقصان سے دوچار ہونا پڑتا ہے. تو اسی طرح اس کی ایک بیٹی تھی اور اکیلی اور اکلوتی اولاد تھی، اور وہ اس کی بھی موت ہو گئی. The old professor learns the lesson at the cost of his only daughter, a very heavy cost, no doubt. لیکن پروفیسر کو سمجھ تو آیا، لیکن اس کو اس کی بہت بڑی قیمت چکانا پڑی، اپنی اکلوتی بیٹی کی زندگی کی قیمت اس کو چکانا پڑی. The story carries a note of warning not only against too much love for science but also against the selfishness of all kinds. ابھی اس سٹوری میں مین چیز کیا ہے کہ یہ ہمیں وارن کرتی ہے کہ سائنس کا بہت زیادہ، سائنس سے محبت نہیں ہونی چاہیے نہ صرف، بلکہ کیا ہے کہ خود غرضی نہیں ہونی چاہیے. ڈاکٹر پروفیسر جو ہے اس میں ریپاسینی ہے کہ وہ اتنا خود غرض ہو جاتا ہے کہ ایون کہ اس نے اپنی بیٹی کو بھی اس ایکسپیریمنٹ میں شامل کر لیا. تو اس طرح کی کسی بھی طرح کی جو سیلفشنس ہے یہ نہیں ہونی چاہیے، اور کسی بھی علم کا اتنا زیادہ محبت یا لو فار سائنس کی محبت کی وجہ سے یہی کچھ ہوا ہے کہ اس نے زہر بنائے، اور پھر وہ اتنا سیلفش تھا اپنا نالج آف پاور کے لیے، پاور آف نالج کے لیے، کہ اس نے اپنی بیٹی کو بھی اس میں استعمال کیا، اور آخرکار اس کو اپنی بیٹی کی زندگی سے ہاتھ دھونے پڑے. Some critics have pointed out another moral aspects of the story. یہ تو ایک آسپیکٹ ہو گیا. تو کچھ کرٹکس جو ہیں، نقاد ہیں، وہ ایک اور اس کا پہلو بیان کرتے ہیں. They say that it is not the professor's love for science, but it is his love for his daughter that leads him to his dangerous exploits. ٹھیک ہے، یہ صرف اس کی سائنس کے لیے محبت نہیں تھی، بلکہ اپنی بیٹی کے لیے محبت تھی، کہ جس کی وجہ سے اس نے اتنا خطرناک استحصال اپنی بیٹی کا کیا. ٹھیک ہے، اس کی وجہ کیا تھی؟ He does not like to be separated from his daughter by her marriage. کیونکہ بیٹی ہے، وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی کی شادی ہو اور وہ اس سے الگ ہو جائے. اس وجہ سے اس نے اس کو بھی پوائزنس کر دیا، اس کو بھی زہریلا بنا دیا، تاکہ نہ اس کی شادی ہوگی اور یہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گی. تو اس میں یہ دوسرا اسپیکٹ ہے کہ نہ صرف اس کو سائنس کے ساتھ محبت تھی، بلکہ اپنی بیٹی کے ساتھ محبت کی وجہ سے وہ اس طرح کا اس نے ایکسپیریمنٹ میں اپنی بیٹی کو شامل کیا. That's why he makes her dangerous for all other human beings. تو اسی وجہ سے اس نے اپنی بیٹی کو تمام دوسرے انسانوں کے لیے خطرناک بنا دیا. Whatever the case, the story cuts both ways equally well. ابھی ان میں سے جو بھی ہو تو وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں میں سے جو بھی آسپیکٹ ہو تو وہ سٹوری ان دونوں کو بالکل صحیح بیان کرتی ہے. تو یہی اس کا مین تھیم ہے کہ لسٹ آف نالج آف پاور. ٹھیک ہے، پاور فار نالج. ٹھیک ہے، پاور آف نالج کی جو لسٹ ہے، لسٹ فار سائنس. ٹھیک ہے، لو آف سائنس. تو یہی اس کا تھیم ہے کہ کسی بھی طاقت کی جو لسٹ ہے وہ اس کے پیچھے اتنا زیادہ دور تک نہیں نکلنا چاہیے، اتنا زیادہ سیلفش نہیں ہو جانا چاہیے، کیونکہ اس کا پھر بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑتا ہے. تو اسی طرح پروفیسر ریپاسینی کی جو لو فار سائنس تھا یا لو فار پاور آف نالج تھا، تو اس کی وجہ سے اس کو اپنی بیٹی کی موت کا سامنا کرنا پڑا. تو دیٹس دا مین تھیم آف دا اسٹوری. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس یو
انڈرسٹینڈ. تو آپ اس کو پڑھیں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.